چلیوش تم پھٹا مارنا واسطے سارے کام میں پھٹا مارنا پھٹا مارن جا رہی میں تمہیں سارے تھی دیکھنا بڑا پھٹا بھائی بڑا اچھا گول تھا اچھا ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ بھائی جان دیکھ کے سوری بہن سوری آئے ہوں بڑ صاحب ادھر آئے ہو اس جوانی چ پھر بجے گی بول نہیں لے کے نا بیٹا میں اج کل کام چ پھسیا وا میں تمہیں پتا وہ کتنے نہیں جانتا کی کرنا تم